बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पक्की खबर न्यूज अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज एक बार फिर बुलंदियों पर, इंडेक्स की नई तारीखी सतह रिकॉर्ड। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज फिर शानदार तेजी देखी जा रही है, जिसके नतीजे में इंडेक्स नई तारीखी सतह पर पहुंच गया। जुमेरात के रोज बाजार हिस्स में कारोबार का आगाज 932 पॉइंट के जबरदस्त तेजी के साथ हुआ, जिसके नतीजा में KSE 100 इंडेक्स बढ़कर 1,37,312 पॉइंट की सतह पर आ गया। बादशाह मार्केट में तेजी का रुझान गालिब रहा और सरमायाकारों का एतमाद बहाल होने का मसर मजमूई तौर पर 1,728 पॉइंट्स की बड़ी तेजी के साथ हुआ, जिसके बाद 100 इंडेक्स 1,38,108 पॉइंट्स की नई बुलंद तरीन सतह को छू गया। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता कारोबारी हफ्ते का इख्तिताम भी PSX में नए रिकॉर्ड्स के साथ हुआ था, जबकि रवां हफ्ते भी स्टॉक मार्केट में रिकॉर्ड साज तेजी जारी है, जिसके नतीजा में कारोबारी सौदे अरूज पर हैं। कलात दहशतगर्दी जांबग 3 कवालों की लाशें कराची पहुंचा दी गई। बलूचिस्तान के जिला कलात में गुज़िश्ता रोज मारूफ माजिद साबरी कवाल ग्रुप पर फायरिंग के अलमनाक वाक़े ने पने कवाली के चाहने वालों समेत पूरे मुल्क को गमज़दा कर दिया। वाक़े में 3 कवाल जांबग जबकि 10 से ज़ायद अफराद जख्मी हुए हैं। जांबग होने वालों में मारूफ कवाल अहमद साबरी, इनका बेटा रजा साबरी और इनका साथी टारगेस्ट आसिफ शामिल हैं। गुज़िश्ता रोज कलात में फायरिंग का निशाना बनने वाली बस में कराची से ताल्लुक रखने वाले कवाल और फनकार सवार थे, जो कोयटा में एक शादी की तकरीब में कवाली पेश करने जा रहे थे। दहशतगर्दों ने हमें किस बात की सजा दी? कलात बस हमले में जिंदा बच जाने वाले कवाल का बयान। माजिद साबरी के मुताबिक हमले में इनके कई रिश्तेदार और टीम के दीगर अरकान जख्मी भी हुए हैं, जो सब कवाली की टीम का हिस्सा थे। कलात पुलिस के मुताबिक निजी कंपनी के कराची से कोयटा जाने वाली बस को कलात के इलाके निमरक में कोयटा कराची शहरात पर जुमेरात की शाम निशाना बनाया गया। कारकुनों को झगड़ा न करने और तवज्जो इमरान खान की रिहाई पर रखने की हिदायत की है। बैरिस्टर गोहर पार्लिमानी पार्टी के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गोहर ने कहा है कि बानी PTI इमरान खान ने हिदायत दी है कि आपस के इख्तलाफ खत्म करें और तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी रहनुमा 5 अगस्त तक तहरीक को पीक पर ले जाएंगे। उन्होंने कहा है कि शुरा ने इमरान खान से जेल में नारवा सलूक की शदीद मजम्मत की है और मुतालबा किया है कि बानी PTI तक पार्टी लीडर्स और वकला को रसाई दी जाए। दूसरी जानिब शेख वकास अकरम ने बताया है कि तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा मुस्तरद करती है। डीजल महंगा होते ही मुसाफिर ट्रेनों के किराए में फिर इजाफा। पाकिस्तान रेलवे ने मुसाफिर ट्रेनों के किराए में 2% इजाफा करने का ऐलान करते हुए नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तमाम मेल एक्सप्रेस, इंटरसिटी और मुसाफिर ट्रेनों के किराए में इजाफा किया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक ट्रेनों के किराए में इजाफे का इतलाक 18 जुलाई 2025 से होगा। 2 जुलाई 2025 को पाकिस्तान रेलवे ने 1 माह के दौरान दूसरी बार मुसाफिर एक्सप्रेस और मेल ट्रेनों के किराए में इजाफा किया था। एक्सप्रेस और मुसाफिर ट्रेन के किराए में 2% इजाफा किया गया था, जिसका इतलाक 4 जुलाई 2025 से हुआ था। इजाफा एडवांस बुकिंग पर भी आयद किया गया है। डायरेक्टर IT ने और DS को नए किराए पर दरामद की हिदायत जारी की गई। डीजल महंगा होने से रेलवे को माहाना 10 करोड़ 90 लाख रुपए का नुकसान हो रहा था। वाज़ेह रहे कि 18 जून 2025 को किराए में 3% और मालबरदार ट्रेनों के किराए में 4% इजाफा किया गया था। सुहावा मानसून का सिलसिला मुल्क के बेशतर इलाकों में जोर शोर से जारी है, जिसके बायस अक्सर इलाकों में सैलाबी सूरत हाल का सामना है। सुहावा में बारिश और नदी नालों में सैलाब की क्या सूरत हाल है, जानते हैं नुमाइंदा पक्की खबर वहीद मलिक से। जी वहीद मलिक, बताइएगा। पंजाब के बेशतर इलाकों की तरह सोहावा और गिरदोनवा में भी बारिश का सिलसिला सुबह से तसलसल के साथ जारी है। सोहावा में अब तक 48 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है, जबकि रवां माह में अब तक 130 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है। अगले 24 घंटों में 2 मिलीमीटर फी घंटा बारिश जारी रहने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। मुसलसल दरमियानी बारिश से नदी नालों में तुगयानी का खदशा जाहिर किया जा रहा है, जिसके लिए तहसील इंतजामिया और मुतल्लिका इदारे हाई अलर्ट हैं। हर किस्म की मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से आगाह रहने के लिए कड़ी निगरानी भी की जा रही है। डोमेली और मोहल्का इलाकों के बरसाती नाले भी बिफर चुके हैं, जिसके बायस इन इलाकों में सैलाब का खतरा जाहिर किया जा रहा है। जी। बरतानिया में बसने वाले ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए खुशखबरी। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA को बरतानिया की एयर सेफ्टी की तरफ से इजाजत मिल गई। अब बहुत जल्द PIA बरतानिया के लिए दोबारा अपनी उड़ान भरेगी। इस खबर से बरतानिया में बसने वाले ओवरसीज पाकिस्तानियों में खुशी की लहर दौड़ गई। इस पर ब्यूरो चीफ पक्की खबर UK राजा वाजिद से बात करते हुए ओवरसीज पाकिस्तानियों का क्या कहना था, आइए देखते हैं।
جی ہاں ناظرین، جیسا کہ پاکستان گورنمنٹ نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ پی آئی اے کا فلائٹ آپریشن جو ہے وہ یو کے لیے دوبارہ شروع ہونے جا رہا ہے 14 یا 15 اگست کو انشاءاللہ. تو یہ خبر اوورسیز پاکستانیوں کے لیے جو کہ برطانیہ میں بس رہے ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑی خوشی کی خبر تھی. تو اس حوالے سے آئیے جانتے ہیں کہ اس بارے میں لوگوں کے اوورسیز پاکستانی جو یہاں برطانیہ میں رہ رہے ہیں ان کے کیا تاثرات ہیں. جی کمشنر آف یو کے کو مبارکباد دینی چاہیے جنہوں نے اس پہ کام کیا. یا دوسرا جو آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری پاکستانی اینڈ کشمیری کمیونٹی یہاں پہ بڑی تعداد میں آباد ہے. بڑے مسائل تھے بیچارے لوگوں کو سفر کرنے میں، 30 گھنٹے لگ جاتے تھے. کاسٹ وائز بھی انہوں نے پورا بلیک میل کیا جتنی بھی دوسری ایئر لائنس تھیں. تو یہ پاکستانی کمیونٹی کے لیے بڑی خوشی کی خبر ہے. اور میں مست کہوں گا کہ پی آئی اے کو بھی چاہیے کہ اپنے سٹینڈرڈ کو بھی اوپر کریں اور آئندہ احتیاط بھی کریں. پی آئی اے کے جو اسلام آباد سے منچسٹر کے لیے جو اقدام ہوا ہے اس کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں اور یہ خوش آئند ہے. اس کا کریڈٹ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب کو جاتا ہے اور ہم پاکستان کے اس کامیابی پر مبارکباد پیش کرتے ہیں. بات کی بڑی خوشی ہوئی ہے کہ پی آئی اے دوبارہ سٹارٹ ہو گئی ہے اور ہمیں پاکستان سفر کرنے کے لیے 20-25 گھنٹے لگ جاتے تھے اور یہ بہت ہی خوشی والی بات ہے اور ہم بہت زیادہ خوش ہیں کہ پی آئی اے کی پرواز دوبارہ شروع ہونے والی ہے. پی آئی اے میں بڑی مجھے خوشی ہوئی ہے کہ پی آئی اے بحال ہو گیا، کیونکہ ابھی اس لیے مجھے یہ نہیں سمجھ ابھی تک آئی کہ بند کیوں کیا تھا. کیونکہ پی آئی اے کے ہیز اے بیسٹ روٹ، بس بیسٹ چیزیں ان کے پاس تھی. آپ دیکھ لیں عرب ایئر لائن سے زیادہ ان کے تھی بیسٹ روٹ، لیکن انفارچونیٹلی وہاں ایسے کوئی ڈیسیجن ہو گئے جو ڈیسیجن انہوں نے کیے تو وہ رانگ ڈیسیجن تھے. تو انشاءاللہ پی آئی اے اب بحال ہو گیا. انشاءاللہ ہم وی ول ہیو اے ڈائریکٹ فلائٹ ٹو پاکستان. پاکستان کو مبارک ہو کہ آج پی آئی اے کی فلائٹس جو ہے نا انہوں نے اپروو کر دی ہے. اب صرف لائسنس کی دیر ہے کہ لائسنس انہوں نے رینیو کرانا ہے. جب بھی لائسنس رینیو ہو گیا تو فلائٹ شروع ہو جائے گی اور ہم سب کو چاہیے کہ پی آئی اے کی ہیلپ کرنی اور اس کی جتنی بھی مدد ہو سکے اور ٹریول کر سکے وہ آپ کے لیے بیٹر ہے. سب سے پہلے تو سب کو مبارک ہو پاکستانیوں کو کہ ہمارا پی آئی اے کا آپریشن بحال ہوا. تو بینگ ڈاکٹر میں تو یہ کہوں گا کہ ہمارے ہاں ڈیڈ باڈیز کو لے جانے میں جو ہمارے ضعیف اور ڈسیبل بزرگ ہیں ان کو جانے میں بڑی تکلیف تھی ان ڈائریکٹ فلائٹس میں، اور فیملیز کو جو بچوں کے ساتھ ہیں. تو یہ مسئلہ ہمارا حل ہو گیا ہے الحمدللہ، اور گورنمنٹ کا بہت اچھا قدم ہے یہ اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جی بہت خوشی کی خبر ہے کہ پی آئی اے دوبارہ برطانیہ کے فضاؤں میں آئے گی اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں گورنمنٹ آف پاکستان اور تمام ادارے خصوصی طور پر اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن بہت مبارکباد کی مستحق ہے. اس کی کاوشیں اور اوورسیز میں خصوصاً برطانیہ کے جو پاکستانی ہیں وہ اس چیز کو بڑی ایک کامیابی تصور کرتے ہیں. ہمیں بڑی پریشانی تھی پی آئی اے کے نہ چلنے سے، بہت مشکلات تھیں. اب وقت ضرورت ہے کہ پی آئی اے اپنے معیار کو بہتر کرے، اپنی سروس کو بہتر کرے اور سب سے بڑھ کر کہ عوام کی سہولت کی جائے اور کرائے جو ہیں وہ ہر صورت میں کنٹرول کرنے اور کم رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ مسافروں کو سہولت میسر ہو. جی ماشاءاللہ آج بڑی بگ نیوز ہے جی پی آئی اے کے حوالے سے جو بحالی ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے وزیر خارجہ ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے، ہمارے پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے. اور یہ خبر لے کے پاکستانی کشمیری اور پاکستانی کمیونٹی برطانیہ بارے میں جو ہے خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے اور سارے خوشیاں منا رہے ہیں. راولپنڈی موسلادھار بارش کے بعد ندی نالوں میں شدید طغیانی نشیبی علاقے زیر آب، لوگوں سے انخلا کی اپیل. واسا اور ضلع انتظامیہ کے مطابق گوال منڈی کے مقام پر نالہ لئی میں پانی کی سطح 15 فٹ تک پہنچ چکی ہے، جبکہ 20 فٹ کی حد عبور ہونے کی صورت میں قریبی آبادیاں خالی کرانے کا عمل شروع کیا جائے گا. اسی طرح کٹاریاں پل پر پانی کی سطح 13 فٹ ریکارڈ کی گئی ہے. نالہ لئی میں آنے والے پانی نے فلش فلڈنگ کی صورت اختیار کر لی ہے اور اس کے ساتھ مہلکہ رابطہ نالوں میں بھی طغیانی کا آغاز ہو چکا ہے. شہر کے نشیبی علاقوں میں پانی بھرنے سے سینکڑوں افراد محصور ہو گئے ہیں، جبکہ نقل مکانی فی الحال ممکن نہیں رہی. متاثرہ علاقوں میں مہر کالونی، ڈھوک خزو، پیر ودھائی، خیابان سر سید، فوجی کالونی اور ڈھوک مٹکیال شامل ہیں.
متذکرہ علاقوں کی کئی گھروں میں بارشی پانی داخل ہو چکا ہے، جبکہ بعض مقامات پر رابطہ پل مکمل طور پر زیر آب آ گئے ہیں۔ شہریوں کو انتظامیہ کی ہدایات پر عمل کرنے اور بلند مقامات پر منتقل ہونے کی اپیل کی جا رہی ہے۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن، صرف اور صرف پکی خبر پر۔ ویسٹ انڈیز کے جارح مزاج آل راؤنڈرز کا انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان۔ ویسٹ انڈیز کے جارح مزاج آل راؤنڈر آندرے رسل نے انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ آندرے رسل رواں ماہ ویسٹ انڈیز میں آسٹریلیا کے خلاف 5 میچز کی T20 سیریز کے دوران 2 میچز کھیلنے کے بعد ریٹائرڈ ہو گئے۔ آسٹریلیا اور ویسٹ انڈیز کے درمیان T20 سیریز 20 سے 28 جولائی تک کھیلی جائے گی۔ آندرے رسل اپنے ہوم گراؤنڈ جمیکا کے سبینا پارک میں 20 جولائی کو اپنا آخری انٹرنیشنل میچ کھیلیں گے۔ ویسٹ انڈیز کرکٹ بورڈ نے آندرے رسل کے ریٹائرمنٹ کے حوالے سے پیغام جاری کیا، جس میں کہا گیا ہے کہ 15 سال تک آپ ویسٹ انڈیز کے شان کے لیے دل اور جذبے سے کھیلے۔ آپ کا شکریہ۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں پکی خبر۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن، صرف اور صرف پکی خبر پر۔